अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं उन तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जिन्होंने मेरी पिछली वीडियो को पसंद किया, जिसमें मैंने होम आइसोलेशन के हवाले से कोरोना के मरीज़ों के लिए कुछ गाइडलाइंस दी थी। और मुझे बहुत से दोस्तों ने फ़ोन किया, ईमेल्स आईं कि मैं अपनी वीडियो का सेकंड पार्ट, जो कि मैंने पहली वीडियो में जिसका वादा किया था, वो कब बना रहा हूँ। तो आज मैं इस सिलसिले में दूसरी वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। अगर आप कोरोना की वजह से घर पर हैं और आपने ख़ुद को आइसोलेट किया हुआ है, तो आज की वीडियो में कुछ ज़रूरी बातें आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ कि वो कौन सी ज़रूरी अशिया हैं जो आपके पास घर पर होनी चाहिए, और आप ये किस तरह मालूम कर सकते हैं कि आपकी बीमारी बढ़ रही है या आप बेहतर हो रहे हैं। मेरा नाम डॉक्टर सुहेल अहमद है। अगर आप होम आइसोलेशन में हैं और घर पर ही अपने कमरे में आप अलहदा से रह रहे हैं, तो इस सिलसिले में ज़रूरी हिदायत पर मुश्तमिल वीडियो का जो लिंक है मैंने इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और इस पहली वीडियो में आप देख सकते हैं कि होम आइसोलेशन किस तरह करनी है और क्या एहतियाती तदबीर इख्तियार करनी है। आज की वीडियो के इब्तदाई हिस्से में मैं आपको बताऊँगा कि होम आइसोलेशन में मरीज़ के पास क्या ज़रूरी अशिया होनी चाहिए। आपके पास जो चीज़ें होनी चाहिए उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आपके खाने के बर्तन, जैसे प्लेट, ग्लास, चम्मच, पानी की बोतल, जग वगैरह, वो होना चाहिए, जैसे कि पिछली वीडियो में बताया था। फिर इसके अलावा आपके पास हैंड सैनिटाइज़र्स, डिसइंफेक्टेंट्स, और इन डिसइंफेक्टेंट्स को बनाने का तरीका भी मैं अपनी पहली वीडियो में बता चुका हूँ, और लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। और इसके अलावा जो आपका अटैच्ड वॉशरूम है उसमें आपके पास साबुन, तौलिया, टूथपेस्ट वगैरह होना चाहिए। इसके अलावा वक्त गुजारने के लिए आपके पास मोबाइल फ़ोन, इंटरनेट कनेक्शन हो, ताकि आप बाहर की दुनिया से भी कनेक्टेड रहें। इसके अलावा आपके पास किताबें, रसाइल और नमाज़ पढ़ने के लिए जाए नमाज वगैरह होना चाहिए। और मास्क, दस्ताने, ग्लव्स वगैरह, ये सारी चीज़ें मैं अपनी पिछली वीडियो में बता चुका हूँ। अब हम आते हैं बीमारी के हवाले से आपके पास क्या कुछ होना चाहिए। आपके पास सबसे पहले तो एक थर्मोमीटर होना चाहिए। थर्मामीटर के लिए आपको याद रखना चाहिए कि आप इसे बगल में लगाएं ताकि आप अपना टेम्परेचर चेक कर सकें। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे जिस्म का नॉर्मल दर्जा हरारत जो है वो 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट होना चाहिए, और जिल्द से हमेशा थर्मामीटर का कांटेक्ट होना चाहिए, और थर्मामीटर और आपकी जिल्द के दरमियान में कपड़ा नहीं होना चाहिए। पहले आप थर्मामीटर को झटक कर उसका पारा नीचे लाएं और पूरे 2 मिनट तक थर्मामीटर को बगल में लगाएं, और 2 मिनट के बाद जो फाइनल रीडिंग आए उसमें आप 1 डिग्री का इजाफा कर लें। मिसाल के तौर पर अगर आपकी रीडिंग बगल में आपने चेक किया थर्मामीटर को लगा के 99.4 डिग्री फ़ारेनहाइट है, तो आप इसमें 1 डिग्री जमा करेंगे तो ये 100.4 डिग्री फ़ारेनहाइट हो जाएगा, और यही आपका दुरुस्त टेम्परेचर है। इसलिए याद रखिएगा कि फ़ाइनल रीडिंग में 1 डिग्री का इजाफा करना लाजमी है अगर आपने इसे बगल में लगाया है। और अगर आप ज़ुबान के नीचे थर्मामीटर रख रहे हैं तो उसमें 1 डिग्री का इजाफा करना ज़रूरी नहीं है। ज़ुबान के नीचे रखने से जो भी 2 मिनट के बाद थर्मामीटर की जो रीडिंग आएगी वही आपका असल दर्जा हरारत होगा। और एक बात और जहन में रखिएगा कि अगली बार जब भी आप बुखार चेक करें तो थर्मामीटर को झटक कर उसके पारे को ज़रूर नीचे कर लें। ये बहुत ज़रूरी है ताकि आप मिसगाइड ना हो। दूसरी अहम चीज़ जो बीमारी के जांचने के हवाले से है वो है पल्स ऑक्सीमीटर। आपके पास पल्स ऑक्सीमीटर होना चाहिए। ये एक छोटी सी डिवाइस होती है जिसे आप अपनी उंगली के आखिरी डिजिट के ऊपर चढ़ाते हैं, और थोड़ी देर में ये डिवाइस आपकी नब्ज़ की रफ़्तार और आपके खून में ऑक्सीजन सैचुरेशन के बारे में बता देती है। जैसा कि हम जानते हैं कि कोरोना के मरीज़ जो होते हैं उनमें सांस का मसला हो सकता है और उनकी ऑक्सीजन सैचुरेशन बाज़ औक़ात पूरी नहीं होती। तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि ऑक्सीजन सैचुरेशन कोरोना के मरीज़ की कितनी है। नब्ज़ की रफ़्तार बुखार की वजह से भी ज़्यादा हो सकती है, और तेज़ चलने, दौड़ने या फिर एंग्ज़ाइटी या फिर खौफ की वजह से भी ज़्यादा हो सकती है। और पल्स ऑक्सीमीटर में ऑक्सीजन सैचुरेशन अगर 92 यानी 92 या उससे कम है तो ये ख़तरनाक है, लेकिन अगर 94 से लेके 99% या 100% तक है तो ये बेहतरीन है और आप ख़तरे से बाहर हैं और आपको ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं। लेकिन अगर ये 92 या 92 से कम है तो इसका मतलब है कि आपको ऑक्सीजन की शदीद ज़रूरत है। और अगर आपके पास ऑक्सीजन मौजूद नहीं है और आपकी ऑक्सीजन सैचुरेशन 92% से कम है तो आप पैनिक ना हो,
گھبرائیں نہیں بلکہ خاموشی سے بیٹھ جائیں، لمبے لمبے سانس لینے کی کوشش کریں اور اپنے اٹینڈنٹ کو یا گھر میں جو بھی ہے اسے مطلع کریں کہ وہ آپ کو ہسپتال لے جانے کے انتظامات کرے۔ اس دوران آپ کا جسم آکسیجن کی کمی کی وجہ سے رد عمل دکھائے گا اور آپ کو خشک کھانسی محسوس ہوگی۔ آپ کا دل چاہے گا کہ آپ فوراً کمرے کے دروازے کھڑکیاں کھول دیں یا آپ اٹھ کر باہر چلے جائیں، لیکن اس صورتحال میں بھی آپ کو کام رہنا ہے، آپ کو پرسکون رہنا ہے۔ بعض اوقات یہ صورتحال انگزائٹی میں اور بھی شدید ہو جاتی ہے، گھبراہٹ میں اور خوف میں آکسیجن کی کمی زیادہ ہو جاتی ہے، اس لیے پرسکون رہنے کی کوشش کریں، اور اگر صورتحال نارمل نہ ہو تو معالج سے فوری رابطہ کریں یا ہسپتال جانے کے انتظامات کریں۔ لیکن اگر آپ کی آکسیجن سیچوریشن 94% سے زیادہ ہے تو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کو کھانسی آ رہی ہے لیکن آپ کی آکسیجن سیچوریشن پوری ہے تو بھی مت گھبرائیں اور یہ نہ سوچیں کہ یہ آپ کو ریڈنگ غلط دکھا رہا ہے آپ کا پلس آکسی میٹر، ہو سکتا ہے کہ گلے کی خراش کی وجہ سے آپ کو کھانسی آ رہی ہو۔ پلس آکسی میٹر بازار میں سرجیکل اور میڈیکل ایکوپمنٹ کی شاپ سے 3000 سے 6000 روپے تک کی قیمت میں کوالٹی کے حساب سے دستیاب ہے، اور سب سے اچھا جو پلس آکسی میٹر ہے یہ بیٹری آپریٹڈ ہونا چاہیے اور یہ ایک ہینڈی ڈیوائس ہونی چاہیے، اس کے ساتھ بجلی وغیرہ کا کنیکشن ضروری نہیں ہوتا۔ اور بیورر کمپنی کا جو پلس آکسی میٹر ہے آج کل پاکستان میں اچھا کنسیڈر کیا جاتا ہے، اور اگر یہ مل جائے تو بہت اچھا ہے، لیکن کوئی بھی آپ پلس آکسی میٹر آپ کو مل جائے تو آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ اب ویڈیو کے دوسرے حصے کی طرف آتے ہیں جس میں لیب ٹیسٹ کا ذکر کروں گا جو آپ کے لیے بہت ضروری ہیں۔ ٹیمپریچر اور آکسیجن سیچوریشن تو ہم نے خود چیک کر لی، اور اگر بخار ہمارا بڑھتا چلا جا رہا ہے اور آکسیجن سیچوریشن کم ہو رہی ہے تو یہ خود یہ بات ہمیں پتہ چل رہی ہے کہ ہماری بیماری بڑھ رہی ہے۔ لیکن اگر ہمارا ٹیمپریچر دنوں کے حساب سے کم ہوتا چلا جا رہا ہے اور آکسیجن سیچوریشن ہماری 92 سے نیچے نہیں آ رہی تو اس کا مطلب ہے ہم امپروو کر رہے ہیں۔ لیب ٹیسٹ کے لیے ہمیں لیبارٹری کی ضرورت پڑے گی، اور کوشش کریں کہ لیب سروس والے آپ کے گھر سے خود آ کر سیمپل لے جائیں۔ بہت سی لیبز یہ سہولت گھروں میں مہیا کر رہی ہیں، اور چونکہ کرونا کا PCR ٹیسٹ آپ کا پہلے ہی پازیٹیو ہے، فی الحال آپ کو ہر 3 سے 4 دن کے وقفے سے اپنے یہ ٹیسٹ کروانے ہیں۔ سب سے پہلا ٹیسٹ جو آپ کروائیں گے وہ ہے CBC یا کمپلیٹ بلڈ کاؤنٹ، یا اسے بلڈ CP بھی یعنی کمپلیٹ بلڈ پکچر بھی کہتے ہیں۔ اسی طرح دوسرا ٹیسٹ وہ بھی خون کا ہے اور اس کو سی ری ایکٹیو پروٹین لیول کہتے ہیں۔ سی ری ایکٹیو پروٹین اور اس سے ملتے جلتے کچھ دوسرے ٹیسٹ ہیں جیسے LDH اور فیریٹن، یہ ٹیسٹ بھی آپ کو کروانے چاہیے۔ یہ ٹیسٹ اس لیے ضروری ہیں تاکہ ہم دیکھ سکیں کہ ہمارے جسم میں اس وقت بیماری کی وجہ سے انفلیمیشن کا لیول کیا ہے، انفلیمیشن کی شدت کیا ہے۔ اگر CRP نارمل ہے یا کم ہے تو اس کا مطلب ہے کہ بیماری کی شدت اسی حساب سے کم ہوگی، لیکن اگر CRP، LDH اور فیریٹن لیول زیادہ ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ انفلیمیشن یا بیماری کی شدت آپ کے جسم میں زیادہ ہے۔ تو CRP ٹیسٹ کرنے سے ہمیں یہ پتہ چلتا جائے گا ہر تیسرے چوتھے دن کہ ہماری بیماری بڑھ رہی ہے یا کم ہو رہی ہے۔ اسی سلسلے میں تیسرا ٹیسٹ جو ہے وہ ہے D ڈائمر۔ اس کی ویلیو اگر ایب نارمل ہے، کیونکہ خدا نہ خواستہ اگر انفیکشن کی شدت کی وجہ سے جسم میں DIC یعنی ڈسیمینیٹڈ انٹراواسکولر کویگولیشن، یا آسان لفظوں میں اگر آپ کو بتاؤں کہ رگوں میں اگر خون کے لوتھڑے جمنا شروع ہو جائیں تو فوری طور پر ہسپتال میں داخلہ ضروری ہے، اور D ڈائمر کی جو ویلیوز ہیں یہ بتاتی ہیں کہ ہمارے جسم میں خدا نہ خواستہ کہیں خون تو نہیں جمنا شروع ہو گیا رگوں کے اندر۔ اگر اس کی ویلیو اب نارمل ہے تو یہ ایک تھریٹننگ سائن ہے، یہ خطرناک بات ہے، اور ہسپتال میں داخلہ ضروری ہے تاکہ خون پتلا رکھنے کی ادویات دی جا سکیں۔ اس کنڈیشن کو خود سے یا صرف ایسپرین یا ڈسپرین وغیرہ سے ٹریٹ کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، یہ جان لیوا ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور ٹیسٹ ہے، وہ ہے پروکیلسیٹونین۔ پروکیلسیٹونین کا ٹیسٹ بھی اہم ہے۔ یہ ٹیسٹ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ آپ کو اس کے علاوہ تو کسی اور انفیکشن کا سامنا نہیں ہے۔ قوت مدافعت میں کمی کی وجہ سے بہت سے اپرچونسٹک بیکٹیریا وغیرہ حملہ کر سکتے ہیں، اور اسے ہم اپنے میڈیکل کی زبان میں سپر ایڈڈ انفیکشن کہتے ہیں، اور یہ سپر ایڈڈ انفیکشن بیماری کے ساتھ آپ کو مزید بیمار کر سکتی ہے۔ اور آپ کی سہولت کے لیے میں ان تمام لیب ٹیسٹ کو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی لکھ رہا ہوں تاکہ آپ وہاں سے کاپی کر سکیں۔ اور ایک بات کا خیال رکھیں کہ ان تمام لیب ٹیسٹ کی رپورٹوں کو آپ خود سے انٹرپریٹ نہ کریں یا اس کے مفاہیم اخذ کرنے کی کوشش نہ کریں،
اس سلسلے میں آپ اپنے ڈاکٹر سے رابطے میں رہیں اور یہ رپورٹس اپنے ڈاکٹر کو واٹس ایپ کریں تاکہ وہ آپ کی بہترین رہنمائی کر سکیں۔ یقیناً آج کی ویڈیو بھی آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو غذا اور دواؤں سے متعلق تفصیل سے بتاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو اور ہر آن آپ کو ہر قسم کی مصیبت، بیماری اور پریشانی سے بچائے۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔